अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, इमरान खान की गिरफ्तारी पर पीटीआई कारकुनों का रद्द अमल जो आया है, उसमें एक तो इतलात हैं कि कोर कमांडर लाहौर में कोर कमांडर के घर में तोड़ फोड़ की है और कोई आग शाग भी लगाई है। फिर जीएचक्यू के हवाले से भी खबरें आ रही हैं कि वहाँ पर भी पीटीआई के कारकुनान गए हैं। तोड़ फोड़ की जा रही है, सरकारी इमलाक को नुकसान पहुँचाया जा रहा है और ये यानी इंतहा है। मुझे तो याद है जब बीबी शहीद हुई थी, ये तो गिरफ्तार हुए हैं भाई, तो उस पर रद्द अमल आया था, संगीन रद्द अमल आया था, सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाया गया था, लेकिन किसी के घर पर हमला नहीं हुआ था। तो पीटीआई के कारकुनान से कुछ भी बईद नहीं है। अदालतें जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस ने, मैंने पहले वीलाग में बताया था, चीफ जस्टिस ने कहा कि जी 15 मिनट के अंदर आईजी भी पहुंचे हैं और फौरी कार्रवाई, फौरी समाअतें शुरू हो गई। तैयब हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा, जो रद्द अमल आ रहा है, एहतजाज हो रहा है, उसमें पाकिस्तान के खिलाफ नारेबाजी की जा रही है। पुलिस के मुताबिक कि जो गिरफ्तारियां कर रही हैं वो पाकिस्तान के खिलाफ, रियासत के खिलाफ नारेबाजी कर रही हैं। तैयब अभी राना सनाला की मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुन रहा था, उन्होंने कहा कि जो अस्करी अफसरान पे, फौजी अफसरान पर नाम लेकर इमरान खान ने इल्ज़ामात लगाए हैं, वो बैरूनी ताकतों के कहने पे, किसी के कहने पे बाहर से उनको कहा गया, ये राना सनाला के बकौल के कहा गया कि आप इदारों के खिलाफ बयानबाजी करें। और पीटीआई के कारकुनान मुल्क के खिलाफ नारे लगा रहे हैं और फौजी अफसरान के घरों पे हमले करे जा रहे हैं। तो ये तो इंतहा नहीं हो गई? तो ये अदालतों को फिर भी इनकी सहूलतकारी करनी चाहिए। देखें, इंतहा तो है जो कुछ हो रहा है। बात यह है कि हम तो तैयार थे, हमें उम्मीद थी और नज़र भी आ रहा था यही कुछ होना है। उम्मीद क्या थी कि उनके अपने जो लक्षण होते हैं ना, लक्षण बता रहे थे कि ये कुछ होगा। तो बात यह है कि जब तहरीक इंसाफ को, इमरान खान को फितना करार दे दिया गया, तो मुझे ये बताएं कि फितने में तो फिर कुछ भी, फितना तो एक इंतहा होती है ना। ठीक है, तो अब वो इमरान अरेस्ट हुआ, इनका जो मुहात्मा था, जो फितना गर था, वो तो अरेस्ट हुआ, तो उसकी फितना गरी में हम ये रिएक्शन देख रहे हैं। बात ये है कि पाकिस्तान के अंदर, आपने अभी बात की फितने पे, मैं एक जुमला कहूँ, बिल्कुल बिल्कुल, फितने पे पार्लियामेंट में ये कोड किया गया। एक वीडियो मेरे पास पड़ी है, उसमें इमरान खान बैठा है, फैसल जावेद बैठा है, एक खातून जो अनाउंसमेंट कर रही है पीटीआई की, वो कह रही है कि इमरान खान इस सदी का पैगंबर है। एक बात, ये वीडियो पड़ी है मेरे पास। दूसरा, पार्लियामेंट में ये बताया गया, शेख रूहील असगर की जानिब से भी, ख्वाजा आसिफ की जानिब से भी, पार्लियामेंट के फ्लोर पर बताया गया कि पीटीआई के लोग कहते हैं कि नऊज़ बिल्लाह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालदैन के बाद अगर कोई वालदैन आए हैं तो वो इमरान नियाज़ी के वालदैन। मैंने खुद सुना है, वो क्लिप सुने हैं। ये इस तरह का ये फितना नहीं है तो और क्या है? अगर ये जिनकी आप हवाला दे रहे हैं कि पार्लियामान के फ्लोर पे, तो उन्होंने अपने मुंह से बात तो नहीं की, ये रिकॉर्ड है जो उन्होंने उसको कोट करके कहा, कोट किया है। ये बिल्कुल फितना है, ये पीटीआई वाले कह रहे हैं ये बिल्कुल फितना है। और इस हवाले से मुल्ला फजल रहमान का भी, आपने ये फितना शायद नाम भी उन्होंने मुल्ला फजल रहमान साहब का दिया हुआ है, उनको आइडिया होता है, उनको अदराक होता है चीजें कैसे चल रही हैं। तो इससे भी अगर आप आगे चीज़ों को देखें कि इमरान खान, जो आपने बात की ना कि नारेबाजी रियासत के ख़िलाफ़, जो राना सनाउल्लाह को आपने कोर्ट किया कि जो है ये बैरूनी आशीर्वाद की वजह से ये पाकिस्तान के रियासती इदारों और उसमें बैठे हुए अफसरान पे जो है ब्लेमबाजी की जा रही है। बात यह है कि राना सनाउल्लाह ने तो जो कहा वो उनसे, आपसे, हमसे ज़्यादा अपडेटेड है, लेकिन ये चीज़ क्या तय नहीं हो गई, ये चीज़ सामने नहीं आ गई। बच्चे, पाकिस्तान की आवाम के एक एक बच्चा जो भी थोड़ा बहुत पोलिटिकल शऊर रखता है, उसके सामने नहीं आ गया कि इसराइल और भारत का फंडिंग इमरान खान के ऊपर है ना। अच्छा, आपने देखा अभी हाल में बिलावल भुट्टो जरदारी का कितना कामयाब दौरा था, लेकिन जैसे वहाँ पे बीजेपी को, भारतीय जनता पार्टी को, पीटीआई को उतना तकलीफ हुई, और वो सारी कड़ियाँ अगर हम मिलाएं तो इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड से भी साबित शुद्ध है कि इमरान खान के ऊपर जो है फॉरेन फंडिंग हुई। और फॉरेन फंडिंग हमारे जो दो सबसे बड़े दुश्मन ममालिक हैं, ठीक है, इसराइल तो हमारा क्या, हमारे मजहब का भी वो दुश्मन है, ठीक है, हमारी सालमियत का भी वो दुश्मन है, और भारत तो वो हमारा अजली दुश्मन है। फिर इससे भी हट के खुद आपने हफ्ता पहले एक वो पढ़ी होगी कि तहरीक इंसाफ ने जो है वो अपना अमेरिकन के साथ जो है वो अपना प्लान शेयर किया है कि
معاشی پلان شیئر کیا ہے. جو فواد چودھری کے ساتھ امریکن ایمبیسیڈر آ کے ملا اس کے بعد باقاعدہ پلان شیئر کیا گیا. یار ایمبیسیڈر پہ مجھے یاد آیا, یہ جرمن ایمبیسیڈر نے کیا کیا ہے, ٹویٹ کیا ہے کہ میں جی فوٹیج دیکھ رہا ہوں عمران خان کی گرفتاری کی تو بڑی تشویش ہے مجھے, اور یہ آپس میں مذاکرات کرو. اس کا کیا لینا دینا ہمارے اندرونی معاملات میں؟ بالکل کچھ لینا دینا نہیں ہے. یہ اس سے اس کو تو ملک بدر کرنا چاہیے حکومت کو. میرے خیال میں یہ جرمن گورنمنٹ ہم سے زیادہ بہتر جانتی ہے کہ اس نے جو بلنڈر کیا ہے وہ خود اس کو ڈیسائیڈ کریں گے کہ اس نے کتنا بڑا بلنڈر کیا ہے. یہ تو ظاہر ہے جرمن یورپی یونین کا ہیڈ ہے یار. ہیڈ ہے, اور یہاں پہ وہ جرمن سفیر کے ساتھ ساتھ یورپی یونین کا بھی ہیڈ ہے. تو اس پہ جو چیزیں آئیں گی نا, دیکھیں بات یہ ہے کہ اب اس سے یہ ایک بلیم ہو جائے گا جرمن گورنمنٹ کے اوپر کہ وہ جو ہے عمران خان کو سپورٹ کر رہی ہے, جو اس کو, کیونکہ وہ جرمن گورنمنٹ کا نمائندہ تو وہی ہے نا یہاں پہ. تو اسی وجہ سے اس کو اپنی غلطی کا ادراک بھی ہوا, یا کسی نے اس کو کہا کہ یہ تو نے کیا چولی ماری ہے, ٹھیک ہے نا, تیرا تو کام نہیں ہے. پاکستان میں بڑے بڑے انٹرنل میٹرز ہوتے ہیں, چیزیں ہوتی ہیں, اور عمران خان سے بڑے بڑے لوگ گرفتار ہوئے, مارے گئے, کوئی کسی نے سوال نہیں کیا, خود ہی ٹویٹ دے مارا, اور بعد میں شاید اس کو ادراک ہوا کہ اس نے چولی ماری ہے, غلطی ہوئی ہے, تو اس نے وہ ٹویٹ ڈیلیٹ اگرچہ کیا. تو یہاں سے دیکھیں آپ, عمران خان کو ضرور سپورٹ مل رہا ہے, باہر سے بھی مل رہا ہے, اور ایویں نہیں ہے, کیونکہ عمران خان کا ایک ایجنڈا ہے. وہ ایجنڈا ہے کہ کمزور کریں, صرف کمزور نہیں برباد کریں. کمزوری تو چلو بھائی وہ دیمک تو ہے نا, یہ لگ چکی, لیکن اس کا ایجنڈا یہی ہے کہ ملک کو بالکل ختم کرو, انارکی پھیلاؤ, اس کے ٹکڑے ہوتے ہیں وہ ٹکڑے کرو. کیونکہ دیکھیں جن دشمن ممالک نے نا اس کو فنڈز دیے ہوئے ہیں, تو اس نے یا پیسے دے رہے ہیں, تو اس نے انہی کے ایجنڈے کو یہاں پہ ٹو کرنا ہے نا, انہی کے آشیرواد سے یہ ساری کچھ ہونا ہے نا. تو یہ اسی سے رانا ثناء نے بڑا جملہ کہا ہے جی کہ نوسر باز اتنا ہے کہ جب گوگی کے ذریعے کرپشن کر رہا تھا, جب یہ القادر ٹرسٹ کی یہ ساری کرپشن کر رہا تھا, تو اس وقت کرپشن کا الزام ہمارے اوپر لگا کے ہمیں اندر جیلوں میں ڈالا جا رہا دیکھیں بات یہ ہے کہ یعنی جو کام خود کر رہا تھا وہ الزام ہمارے اوپر لگا کے عمران خان جو کہتا ہے نا وہ کرتا نہیں ہے, جھوٹ کرتا ہے, جھوٹ بکتا ہے. بات یہ ہے کہ جو وہ کہہ رہا ہوتا ہے نا, جو کہہ رہا ہوتا ہے اس کا الٹ وہ کر رہا ہوتا ہے. وہ جب الزام لگا رہا ہے صدر زرداری پہ, وہ الزام لگا رہا ہے نواز شریف پہ, وہ الزام لگا رہا ہے عمران خان پہ, جو وہ الزام لگا رہا ہے نا وہ کچھ وہی کا خود کر رہا ہوتا ہے. اور یہ جو چیز طے ہو گئی کہ اسی دوران اس نے یہ القادر ٹرسٹ والا, اسی دوران جب یہ سب کو چور ڈاکو کہہ رہا تھا, اسی ٹائم یہ ملک ریاض اور یہ سارا وہ جو تھا پیسے وہ اس کو واپس دین کر دیے, جو کہ گورنمنٹ آف سندھ کا پیسہ تھا. ٹھیک ہے, برطانیہ گورنمنٹ نے دیا, تو اس نے وہ پیسہ جو ہے وہ گورنمنٹ آف سندھ کو, چلو سندھ کو نہ دے, وفاق میں جمع کر دے, قومی خزانے میں آ جائے, وہ واپس اسی شخص کو دے رہا ہے, اور اس کے بدلے یہ ساری چیزیں میں آ رہا ہوں پہلے سوال پہ, عدلیہ کو ان حالات میں جب پی ٹی آئی کے کارکنان ملک کے خلاف نعرے بازی کر رہے ہیں, عمران خان کے تربیت یافتہ ہیں, اور ظاہر ہے ان کی تربیت ایسی کی ہے تبھی نعرے لگا رہے ہیں نا, اور جب فوجی افسران کے گھروں پر حملے کر رہے ہیں, جلاؤ گھیراؤ کر رہے ہیں, توڑ پھوڑ کر رہے ہیں, تو ایسے میں بھی عدلیہ کو سہولت کاری کرنی چاہیے. میرے خیال میں تو عدلیہ اب سہولت کاری کیا بات, سمپل سی بات, ایک چیز واضح ہو گئی ہے کہ نہ صرف عمران خان کا مکو ٹھپا جانا, نا جو بھی اس کی سہولت کاری کرے گا اس کا بھی مکو ٹھپا جائے گا. مکو ٹھپنا سمجھ سکتے ہیں, مکو ٹھپا کیا ہے؟ مکو ٹھپنا مطلب ہے اس کا بھی کام تمام کیا کر دیا جائے گا, منجی ٹھوکی جائے گی. چلو یوں کریے, پنجابی کا ورڈ یا ہمارے سریکی بیلٹ میں بولا جاتا ہے. تو بات یہ ہے کہ عمران خان کی گرفتاری کہاں سے ہوتی ہے, ابھی آج جو گرفتاری ہوئی کہاں سے ہوئی, این سہولت کار کی ناک کے نیچے سے, جو اس کو دکھ لگا ہوا تھا کہ میں اس کی سہولت کاری کر کے تھک گیا ہوں. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق سہولت کار کے طور پر شہرت رکھ رہے ہیں عمران خان کے, ان کے ناک کے نیچے سے گرفتاری ہوئی ہے. ان کی ناک کے نیچے سے گرفتاری کرنے کا مقصد کیا ہے, اس کو پیغام دینا کہ بھائی تو کتنی حد تک اس کی ضمانتیں دے گا, ٹھیک ہے نا, اور اس کو دکھ بھی ہے کہ بھئی میری عدالت میں گرفتار اس کو کیوں کیا ہے. اسی وجہ سے اب وہ پورا ایک عدالت لگا کے بیٹھ گیا, اس کو بلاؤ, بھائی جس کو بلانا ہے بلا لے. بات یہ ہے کہ اگر آپ بھی سہولت کاری سے باز نہیں آؤ گے تو اب آپ کو بھی فکس کیا جائے گا. سمپل سی بات ہے یار, جو ملک دشمنی ایک بندہ کر رہا ہے اس کا سہولت کار جج جو ہو, جو جنرل ہو, کوئی بھی ہو, سیاستدان ہو, اس کو تو فکس کرنا چاہیے. عمرتا بندیال ہو, جو بھی آپ سہولت کاری کرے گا کرنا بھی چاہیے, وہ بھی بالکل فکس ہوں گے. اگر وہ سہولت کاری, یہ ان کو وارننگ ہے, اگر وہ باز نہیں آتے. جرمن سفیر اپنا ٹویٹ کر کے واپس ہو جاتا ہے تو یہ جرمن سفیر سے بڑے ہیں,
بات یہ ہے کہ ان کو بھی واپس آنا پڑے گا، آئین اور قانون کے مطابق ریاست کو مقدم بنانا پڑے گا. اگر یہ عمران کو مقدم بناتے ہیں تو یہ بھی عمران کی طرح جیلوں میں جائیں گے. آزان شروع ہو گئی ہے. چلیں بہت شکریہ طیب بلوچ. ویور طیب کے ساتھ ڈسکشن آپ نے سنی، امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.